अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। तोशाखाना केस में 342 का बयान रिकॉर्ड हो गया। कासिम के अब्बा ने पूछे गए 35 सवालात के जवाब दिए हैं। हालात बताते हैं कि स्पीडी ट्रायल हुआ तो चेयरमैन पीटीआई की नाअहली भी हो सकती है, और अगर इलेक्शन से पहले कासिम के अब्बा आउट ऑफ रेस हो गए तो मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद के लिए आइडियल ग्राउंड होगा। लेकिन इससे पहले एक मरहला निगरान हुकूमत का भी है, जिसके लिए निगरान वजीर आजम को खूब इख्तियारात से माला माल करके मामलात मैनेज किए जा रहे हैं। छोटी जमातों से भी नामों की हतमी फहरिस्त मांगी गई है। इसी सियासी गहमा गहमी में पाकिस्तान मिनरल समिट का इनेकाद माशी फवायद के लिए उम्मीद की एक किरण है। वजीर आजम और आर्मी चीफ ने समिट से खिताब किया। वजीर आजम ने वक्त पर हुकूमत जाने की बात की, माजी की गलतियों का तज़किरा भी किया। आर्मी चीफ ने कहा, मादनियाती प्रोजेक्ट्स तरक्की का जीना है। अल्लाह उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। हम ऐसे सरमायाकार दोस्त निज़ाम को यकीनी बनाएंगे जहां आसान शराइत हों और गैर ज़रूरी इल्तवा से बचा जा सके। फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम सरमायाकारों को एक प्लेटफॉर्म फराहम करता है, लेकिन सवाल यह है कि अपने वसाइल का इस्तेमाल करते हुए हमने कितना फ़ायदा उठाया। और आखिर में बात होगी महंगाई के उस तूफान की जो घात लगाए बैठा है। बिजली महंगी हुई, पेट्रोल में 20 रुपए अचानक बढ़ गए। अब क्या आटा, दाल, चीनी सब महंगा हो जाएगा? इस कारकर्दगी पर इत्तेहादी जमातें किस मुंह से वोट मांगेंगी? बात करने के लिए हमारा बहुत कॉम्पिटेंट पैनल हमारे साथ मौजूद है। तब कासिम के अब्बा की बात हो जाए, उन्होंने 35 सवालों के जवाब जमा करा दिए। इसके बाद उनके साथ होने क्या वाला है? देखिए, इसको ज़रा अगर थोड़ा सा फॉलो करें सलमा, तो आप देखेंगे कि इस केस को इतना डिले करने की कोशिश की। ये वकला का कमाल होता है डॉक्टर साहब का, जब चाहे जितना स्ट्रेच कर लें चीज़ों। इवेंचुअली उनको देखो फिर फाइनली फंस गए, और उनको आपने देखा कि आज अपना बयान भी रिकॉर्ड करवाया। अगर से बहुत से हवालों से हमने देखा किसी सवाल का जवाब क्लैरिटी के साथ नहीं आया। अब इसमें असल मसला ये है कि अब आगे क्या होने जा रहा है, जो आप पूछ रही हैं। देखिए, मुझे अच्छी तरह याद है सलमा कि जब ये केस निकला था ना, उसी वक्त इमरान खान साहब को अंदाज़ा हो गया था कि उनके लिए मुश्किलात पैदा होंगी, और उन्होंने उस वक्त के अपने अटॉर्नी जनरल खालिद जवेद खान को कहा था कि आप खुद जाके सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में पेश हो। लेकिन उनकी हुकूमत चलेगी और इलेक्शन कमीशन ने ठग करके जनाब केस इनका वहाँ पर बना के भेज दिया। अब सवाल ये नहीं है कि सलमा बाकी लोगों ने भी लिए, और सब तोशाखाना से आप ये कह सकते हैं कि इनसे ज़्यादा लोगों ने सब, और ऐसी चीज़ें मिली जैसे आता है जरदारी साहब ने मरीम नवाज़ के बारे में, जो ममनुआ थी, गाड़ियाँ नहीं ले सकते थे, वो भी लेके चले गए, और धड़ल्ले से लेके चले गए। अब तो खैर लॉ बन गया, अब नहीं लेके जा सकते, आपको जमा करवानी पड़ेंगी। अब मसला क्या है? जो इत्तलात आ रही हैं वो ये हैं कि इनके वकला वो पसे पर्दा ये कोशिश कर रहे हैं कि अब क्योंकि नवाज़ साहब को लाने के बारे में कहा जा रहा है कि जी सब कुछ कर लिया लेकिन आने की पोजीशन में नहीं है। दो वजूहत, उनको केसेस पूरी तरह ख़त्म नहीं हो, 16 सितंबर तक बंदयाल साहब बैठे हैं, वो कहते हैं कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। तो अब वो पसे पर्दा जो कोशिशें हैं कि अगर नवाज़ साहब को कोई रिलीफ मिल सकता है, जिसके चांसेस हैं, तो वो कहते हैं जी फिर इस तरह का रिलीफ तोशाखाना में इमरान खान को दे दिया जाए। मेरा ख्याल है बड़ा मुश्किल है, केस जिस जगह पर पहुँच गया है वो वहाँ से वापस लाना बड़ा मुश्किल। और एक और अहम बात इसमें, हाँ। देखें, सब कुछ किया आपने, असल बात यह है सलमा के पब्लिक ऑफिस होल्डर जब अपनी सालाना गोशवारे दाखिल करते हैं, वहाँ पे अगर वो अपनी इनकम शो नहीं करते तो आपने देखा क्या होता है। आए दिन आप देख लें कि कौमी असम्बली के बारे में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हो या फिर हमारे ये FBR के अदारे जब बताते हैं कि उन्होंने गोशवारे दाखिल नहीं किए, तो उनकी फॉर द टाइम बीइंग जो है ना मेंबरशिप मतल हो जाती है MNS की, MPS की। ठीक है, अब यह है कि जी ये इन्होंने जो गोशवारे दाखिल नहीं करवाए थे, वो कहा जाता है कि जी वो इनके लिए मुश्किल बनेगी, और इसमें कोई शक नहीं है कि 2022, 21-22 के गोशवारों में इन्होंने इसको जाहिर नहीं किया। तो मेरा ख्याल है लोग इसको नाइली भी देख रहे हैं, सजा भी देख रहे हैं, और इनके लिए बहुत मुश्किल है। अब लोग कहते हैं कि जी किस हद तक बंदयाल साहब इनकी आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट करेंगे। कल दोबारा फिर 3 मेंबर बेंच जो है ना वो सुनेगा सुप्रीम कोर्ट में, वो भी मेंटेनेबिलिटी के हवाले से। बाकी आपने देखा वो केस लेके गए थे कि जिसको ख़त्म कर दिया जाए, इस्लाम डिस्ट्रिक्ट सेशन डिस्ट्रिक्ट जज को रोक दिया जाए, वो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। सिर्फ इतना कहा है कि आपके जो मुख्तलिफ केसेस हैं उस हवाले से आप जाएँ हाई कोर्ट में, वहाँ से अगर कोई रिलीफ मिल सकता है। लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ने उनका केस इस बुनियाद पे कि बनते ही नहीं है, रिजेक्ट कर दें, वो नहीं किया उन्होंने। ठीक हो गया, और पंजाबी में कहते हैं गल बन गई है। डॉक्टर साहब, किस तरफ हवाओं का रुख जा रहा है? क्या रिलीफ के कोई चांसेस हैं? देखिए, हवाओं का रुख एक तरफ चलता रहा, कोई 1 साल चलता रहा। कासिम के अब्बा के जितने केसेस लगते थे वो हम ख्याल जो ग्रुप है सुप्रीम कोर्ट के अंदर वही सुनता था। आपको याद होगा कि 25 तारीख को एक नया बेंच बना, और 26 तारीख को, और उसके बाद कई दफ़ा मैंने आपके साथ जिक्र किया कि हवाओं का रुख बदल गया जब से वो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब आए हैं।
اور وہ احتشام صاحب ایسے جج ہیں کہ وہ آئین اور قانون کو دیکھ کے فیصلہ کرتے ہیں. جب سے وہ آئے تو میں نے کہا ہواؤں کا رخ بدل گیا, اور اب وہ ایک اور صاحب بیٹھے ہیں, وہ ہمایوں بھی ہیں, وہ دلاور بھی ہیں, اور 5 تاریخ کو چھٹی پہ بھی جا رہے ہیں. یہ خطرناک بات ہے کیا؟ 5 اس کا مطلب یہ ہے کہ جلدی فیصلہ آج کریں گے اور 5 تاریخ کے اندر ہونا ہے جو کچھ بھی ہونا. ٹھیک, دیکھیں نا آج پہلی تاریخ ہو گئی تو طارق 4 صاحب دن. پریس کل پھر کانفرنس اسی کے لیے کہہ بنایا. چکے ہیں کہ جی 90% اس پہ کام ہو چکا ہے. ٹھیک. دیکھیے یہ 342 کا جو ہے یہ تو آخری سٹیج ہے نا, ٹھیک, یہ تو دس از دا لاسٹ سٹیج. تو اب وہ جو ہمایوں بھی ہیں اور دلاور بھی ہیں اور 5 تاریخ کی چھٹی پہ بھی جا رہے ہیں, تو کچھ نہ کچھ اس سے پہلے ہونا ہے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے کچھ ایکسپیکٹڈ ہے. انور صاحب, وہ ہمایوں اور دلاور ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑے غصے والے بھی ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کے ساتھ ان کی پہلے تلخ کلامی بھی ہو چکی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا نے, اور انہوں نے پہلے بائیکاٹ کیا, وہ گئے نہیں, ان کی غیر موجودگی میں ان پہ فرد جرم عائد ہوئی. پھر 342 کا جو بیان ریکارڈ ہوا اس میں چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں, میرے سامنے تو فرد جرم پڑی نہیں گئی. ایسی صورت میں کیا کوئی ایسی شک موجود ہے, کیا کوئی ایسا راستہ موجود ہے جس میں ان کو ریلیف مل سکے کسی گراؤنڈ پہ کچھ عرصے کے لیے؟ قانون کے مطابق جب آپ نے فرد جرم عائد کرنی ہوتی ہے تو ملزم کا وہاں پر ہونا ضروری ہوتا ہے, اس کے سامنے فرد جرم عائد کی جاتی ہے. جا ہی نہیں رہا نا ملزم. جی, اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اس کے بڑے طریقے موجود ہیں, قانون ہے, آپ پولیس کے ذریعے اور جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں ان کے ذریعے آپ ملزم کو عدالت میں لے کے آتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا بہت ماضی میں ایسی مثالیں موجود ہیں, قوانین موجود ہیں. رضا, ان کے وکلا نے پروسیڈنگ کا بائیکاٹ دیکھیں نا, بائیکاٹ کیا, اس کا بھی تو طریقہ کار موجود ہے. جہاں تک رہی بات آپ نے دلاور اور ہمایوں کی بات کی, دیکھیے جو ججز ہوتے ہیں ان کا جو کنڈکٹ ہوتا ہے, کوڈ آف کنڈکٹ, اس میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. ججز کبھی بھی غصے کی حالت میں فیصلے نہیں کیا کرتے. اور دیکھیے جو دلائل ہوتے ہیں دلائل پہ نہیں جانا چاہیے. آپ ہمیشہ دیکھیے دلائل کے برعکس فیصلے آتے ہیں, اور فیصلے ہوتے ہیں وہی بولتے ہیں, اور وہی پتہ چلتا ہے کہ یہ ججز کے فیصلے ہمیشہ تاریخ کا حصہ رہتے ہیں, وہ اچھے ہوں یا برے ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ جوڈیشل مرڈر کی بھی بات ہم کرتے ہیں, اور جب تک پاکستان ہے اور یہ بات ہوتی رہے گی کہ جوڈیشل مرڈر ہوا تھا. پھر بہت سارے ایسے کیسز ہیں جن میں نااہلی کے معاملے پہ بھی بڑے اعتراضات ہوتے رہے ماضی کے. جی, میں بھٹو صاحب کا ذکر جوڈیشل پولیٹیکل مرڈر کہتے ہیں. تو آپ دیکھیے بات ہے, ریلیف ملنے والی بات کو نہیں, کیونکہ دیکھیے اب مسئلہ یہ ہے کہ نااہلی کی طرف یہ چیئرمین پی ٹی آئی کو لے کے جایا جائے گا. ادروائز سروائیول نہیں ہے نہ پولیٹیکل سسٹم کی نہ اسٹیبلشمنٹ کی. یہ بات بالکل درست ہے. دیکھیے ابھی بھی وہ جو پاپولیرٹی ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی وہ اپنی جگہ پر موجود ہے, کم ضرور ہوئی ہے, لیکن آپ کیس میں بھرپور جان ہے. یہ بھی دیکھیے کیس میں جان بھی ہے. اور احتشام صاحب دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی جو سائیکی ہے اس نہیں سکتے, ووٹر کو تو آپ نہیں چینج کر سکتے. کس طرح کریں گے؟ آپ نے ان کو اپنے نظریات کے ذریعے, منشور کے ذریعے اور اپنے ایکٹ کے ذریعے بتانا ہے. ابھی تک لوگ انٹیکٹ ہیں, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ہاں, نااہلی کے بعد کیا صورتحال ہوتی ہے, یہ بھی ایک سچویشن سامنے آئے گی کہ جو الیکٹیبلز ہیں وہ پی ٹی آئی کا جو ٹکٹ ہے وہ کم لیں. اور آپ نے پھر دوسری بڑی بات ہے کہ جب عام انتخابات ہوں گے اس کے نتائج کو عالمی سطح پر تسلیم بھی کیا جانا ضروری ہے. اس کے لیے آپ کو تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اور تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کو اس انتخابات میں الیکشن لڑوانا ہوگا. یہ آپ کی مجبوری ہے. اور جہاں تک کہ عدلیہ کی بات, دیکھیے اب وہ بات میری, آپ کو یاد ہوگا ہم جب اکثر کہا کرتے تھے کہ جو الیکشن کی تاریخ ہے وہ عدلیہ کے موڈ پر ڈیسائیڈ کرتی ہے. تو اگر تو یہی حالات رہے تو پھر سچویشن ڈے بائی ڈے تبدیل ہوتی چلی جائے گی. یہ ضروری نہیں ہے کہ انتخابات, عدلیہ کا موڈ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور یہ صرف ایک کیس نہیں ہے. جملہ اگر میں کہہ دوں, جو خبر میرے تک پہنچی ہے کہ آج قاسم کے ابا نے جو کہا عدالت میں, انہوں نے کہا کہ یہ تحفے تحائف بریگیڈیئر چیمہ صاحب جو ان کے ملٹری سیکرٹری تھے, اب وہ میجر جنرل ہو چکے ہیں, وہ بیچا کرتے تھے. اچھا, یعنی انہوں نے الزام پاس آن کر دیا, یہ اپنے آپ میں پورا کیس کر لیا نا, وہ بھی تو ان کے سبارڈینیٹ تھے. ایک بات دوسری, مجھے ایک وہ ایسا, میرا مطلب فوج کو بھی اس میں اب انوالو کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. ایک سیکنڈ دیجیے گا. وہ دیکھیے یہ کیسا حسن اتفاق ہے. جو پی ٹی آئی کے چیئرمین کہا کرتے تھے کہ 35 پنچر لگائے ہیں, آج وہ 35 سوالات کے جواب ہی دے رہے ہیں. یعنی مزید 35 پنچر. میرٹ پہ اور اخلاقی بنیادوں پر دیکھا جائے تو ان کا کیس بہت کمزور ہے. ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب, 2-3 چیزیں سامنے آ گئی ہیں. ایک تو یہ کہ قاسم کے ابا الزامات کو پاس آن کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ صرف توشہ خانہ ہی نہیں بلکہ جو منی لانڈرنگ کیس تھا وہ بھی کافی لیتھل تھا, اور اس میں بھی ابھی تک یہ پراپر اپنا کوئی ایویڈنس نہیں دے سکے کہ انہوں نے ممنوعہ فنڈنگ نہیں لی, یا اس میں بھی ان کے بچنے کے چانسز کم ہے. ان کیس نااہلی ہو جاتی ہے تو سب سے زیادہ کس کو فائدہ ہوگا؟ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کو ہوگا, استحکام پاکستان پارٹی کو ہوگا, یا نون اور پی پی کو ہوگا؟ دیکھیں یہ تو وقت فیصلہ کرے گا کہ کس کو کتنا فائدہ ہوتا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی نااہلی کا یا نہیں ہوتا. لیکن خبر اصل میں یہ ہے کہ جس طرف انہوں نے الزامات کو پاس آن کیا ہے
اور ब्रिगेडियर चीमा साहब का नाम लिया है। ब्रिगेडियर चीमा साहब पहले ही, मैं ये खबर दे रहा हूँ आपको, बहुत कुछ बता चुके हैं। वो तोशाखाना से लेके और बहुत सारी चीज़ें सामने ला चुके हैं। वो कहीं ना कहीं पे दस्तावेज की शक्ल में, रिकॉर्डिंग की शक्ल में मौजूद हैं। और उसके बाद बुकला ने कासिम के अब्बा को एडवाइस किया कि आप इसकी रिबटल के तौर पे उनका नाम लें और इसको काउंटर करने की कोशिश करें और केस को लंबा खींचने की कोशिश करें। सही। तो मैं बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि कासिम के अब्बा की इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें देखें। जो मिलिट्री सेक्रेटरी होते हैं उनसे कोई चीज़ छुपी नहीं होती। तो आज इस पे भी बहुत देर कर दी उन्होंने। किसी वकील की एडवाइस पे नाम तो ले लिया, लेकिन आगे से जब पंडोरा बॉक्स खुलेगा तो फिर ऐसी ऐसी चीज़ें आएंगी, फिर शायद तब 150-200 तर्जमान भी मिलके दफा ना कर सके कासिम के अब्बा का। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो रिकॉर्ड के ऊपर हैं। और डॉक्टर साहब ने जैसे फरमाया कि वो ब्रिगेडियर के बाद मेजर जनरल प्रमोट हो चुके हैं, तो उसी वक्त ये चीज़ें डिसाइड हो गई थी। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जो 2 नुक्ते रहते हैं उसमें नाअहली भी है, गिरफ्तारी भी है। ठीक है। नाअहली के लिए तो सारा प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका। वकला का ये आखिरी एक पत्ता था, चूंकि वकला आपको पता है कि एडवाइस करते रहते हैं केस को आगे खींचने के तरीकाकार। पाकिस्तान की कोर्ट्स के अंदर गुंजाइश बहरहाल प्रोसीडिंग में मौजूद रहती है, लेकिन ये केस कंक्लूड हो के 342 की जो स्टेटमेंट है उस तक पहुंच चुका। अब उसके आगे जज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस केस को फौरी कंक्लूड कर दें या थोड़ा सा टाइम इस पे बहस के लिए। इसीलिए डॉक्टर साहब ने कहा 5 तारीख को छुट्टी पे जा रहे हैं, तो मामला जो है वो केस अपने मंतकी सलमा अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच चुका। ठीक है। अब इसके रिजल्ट का आप इंतजार कीजिए। बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो टिक्कर चलते हैं, जो गुफ्तगू होती है, वो फैसला नहीं होता। फैसला बहरहाल फैसला होता है। इसलिए तो कहते हैं कि जजेस नहीं बोलते, जजेस के फैसले बोलते हैं। तो मेरा ख्याल है ये फैसला आएगा तो बहुत सारी चीजें वाजे हो जाएंगी। फैसला बहरहाल फैसला होता है, लेकिन मेरे लिए जुल्फकार साहब बड़े ताज्जुब की बात है कि एक ओहदे पे वजीर आजम रहे, चेयरमैन पीटीआई, और एक मिलिट्री सेक्रेटरी जो दिया जाता है, जो एक कानूनी रिक्वायरमेंट है, या वो हर वजीर आजम के साथ होता है। अब उन्होंने इल्जामात को उन पे पास ऑन करना शुरू कर दिया, यानी बचने के लिए कोई तरीका उन्होंने नहीं छोड़ा। इन एनी केस अवाम एक्सपेक्ट कर रही है कि इलेक्शन हो और अपने टाइम पे हो। एहतशाम साहब, मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास बुलाने की बात हो रही है। अगर वो इजलास बुला लिया और मर्दमशुमारी के नताइज अब नोटिफाई कर दिए तो 4 महीने तो कहीं नहीं गए इलेक्शन के। एक जुमला पहली वाली गुफ्तगू में कर दूं। देखें ना, ये इल्ज़ाम लगा देना मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी ने किया है। वो जाली रसीद इस्लामाबाद कि जिस ज्वेलर से ली गई थी उसके बाद वो जाके दुबई में बेचा गया था। 2 लोगों का नाम आता है, जुल्फी बुखारी का नाम आता है और रौन चौधरी का नाम आता है। और वो आरडीओ अनवर रजा सबको पता है कि फर्स्ट लेडी ने फ़ोन करके किसको कहा था, किन लोगों को कहा था ये घड़ी भेज दें आप लेके, जो उसमें जुल्फी बुखारी भी शामिल। देखें, सॉरी, अब अगली बात करते हैं। आप जो पूछते हैं कि देखें उसमें अब हुकूमत को इस वक्त का जिस परेशानी का सामना है कि बावजूद इस बात के कि अब चीज़ें क्लैरिटी की तरफ चली जानी चाहिए को नहीं जा रही, निगरान हुकूमत का सेटअप को नहीं पता चल रहा। अब इतने अरसे से एक बात हो रही है कि जी ये सेंसस के मामले को फाइनलाइज करें, क्योंकि अब उनको लगता है कि कानूनी तौर पे खिंच बहुत बड़ी आ गई है। आपने इस पे 33-34 अरब रुपया कहा जाता है कि खर्च किया। ये जो आप 2017 की जो के बाद जो आपने 2023 में सेंसस किया है और उसका मर्दमशुमारी का, और आपने उसको ऑफिशियल उसका गजट नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। अब वो कहते हैं कि बहुत बड़ी एक कदगन है कि इसको आप कैसे रिमूव करेंगे। ये कैबिनेट का और सीसीआई का ये बड़ा फैसला था कि जी नई संसद के मुताबिक इलेक्शन होंगे। अब दोबारा से बैठ के मुश्तरका मफादात की कौंसिल इस पर क्या फैसला करती है, आनी और कानूनी तौर पे क्या मुश्किलात होगी, वो तो चलें सार्ट आउट होंगी। एक बात बड़े वाज़ेह तौर पे समझ आ रही है कि मौजूदा हुकूमत की सियासी और इक़्तिसादी मुश्किलात इतनी बढ़ गई हैं, बावजूद इस बात के देखें कि अब जाने वाली हुकूमतें ना इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस करवा रही होती हैं, ना जनाब वो और काम कर रही होती हैं। उन्हें तो होता है इलेक्शन करवाएं, इलेक्शन के लिए तैयार हों और जाके कंटेस्ट करें। तो मेरा ख्याल है ये हुकूमत अपने लिए मुश्किलात पैदा कर रही है। और सेंसस के मसले को आप देख लें, चैलेंज किया हुआ है जमात इस्लामी ने भी और MQM ने भी और बाकी पार्टियों ने। ठीक है डॉक्टर साहब, इंतखाबात होने उसके 3 पहलू हैं, कानूनी, माशी और सियासी। कानूनी पहलू इसलिए कि एक टाइम ड्यू है, उसके बाद इक़्तिदार की मुंतकिली होनी है। फिर माशी पहलू ये है कि ज़ाहिर उसके लिए पैसों की भी जरूरत होगी। सियासी पहलू ये है कि उसके लिए एक निगरान सेटअप लाना है जो अभी तक नहीं हुआ। इन तीनों पहलुओं को आप कैसे देखते हैं? देखिए सलमा, ये तीनों पहलू लागू होते हैं निगरान वजीर आजम के ऊपर भी।
دیکھیے ایک اس کا قانونی پہلو یہ ہے کہ جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہے راجہ ریاض صاحب, انہوں نے اپنے نام دینے ہیں, ہومیوپیتھک اپوزیشن, نام ان کے قانونی طور پہ انہوں نے نام دینے ہیں, اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب نے نام دینے ہیں. اگر ان کا اتفاق نہیں ہوتا پھر یہ کمیٹیوں کے تھرو گزرتا ہوا پہنچ جائے گا معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس. یہ اس کا قانونی پہلو. سیاسی طور پہ نواز شریف صاحب چاہیں گے کہ میرا بندہ لگے, میری مدد کرے گا, اور زرداری صاحب چاہیں گے جی میرا بندہ لگے کہ الیکشن میں میری مدد کرے گا. اور صرف یہ دو سٹیک ہولڈرز نہیں ہیں احتشام صاحب, جی باقی لوگ, اس سے بڑا سٹیک ہولڈر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے. تو اسٹیبلشمنٹ اس وقت کیا سوچ رہی ہے, اس نے کیا کرنا ہے, معاشی اعتبار سے بھی یہ جو نگران وزیر اعظم ہوگا بڑا امپورٹنٹ ہوگا, کیونکہ آئی ایم ایف کا سارا پروگرام جو ہے یہ اگلے 3 سے 6 مہینے کے اندر اس کے اوپر عمل درآمد ہونا. تو معاشی پہلو بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, چاہے وہ الیکشن کا ہو. مذاق والی بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں نواز شریف صاحب سے مشورہ کر کے نام فائنل کر کے پھر میں ہومیوپیتھک لیڈر آف دی اپوزیشن سے بات کروں گا. اب دیکھیں اب ساری چیزیں تو لنڈن دبئی میں طے ہونی ہے, تو یہ فساد ختم ہو. ویسے جو 3 نام آ گئے ہیں ڈاکٹر صاحب, بدقسمتی اب وہ فائنلی جو کہتے ہیں سارٹ آؤٹ, پتہ نہیں کس حد تک صحیح فائنلائز ہوئے, جس میں ناصر کھوسا کا نام آ رہا ہے, فیشے کا نام آ رہا ہے, جاوید جبار صاحب کا نام آ رہا ہے کہ ان تینوں میں سے کوئی ہوگا. دیکھیں کتنی بدقسمتی کی بات. مجھے بتائیں 166 جمہوری ممالک ہیں, کہیں ایسا کام ہوتا ہے؟ مطلب ابھی ہمیں پتہ نہیں کہ اگلے 7 دن رہ گئے نا, 7-8 دن رہ گئے, ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارا وزیر اعظم کون بننے والا ہے. ایک طرف تو ہم وہ SIFC فیسیلیٹیشن کاؤنسل بنا رہے ہیں, وہ لمز بن رہا ہے, اور ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے سیاسی غیر یعنی ہم جمہوریت کا نام تو لیتے ہیں لیکن جمہوریت میں ہوتا کیا, اس کے کمپوننٹس ہی ہمیں نہیں پتا. انور صاحب ابھی ہم جمہوریت کے تحت الیکشن ہونے کی ایکسپیکٹیشنز لیے بیٹھے ہیں, لیکن نگران حکومت کو منتخب حکومت کے اختیارات تحفے میں دے دیے گئے ہیں, پلیٹ میں رکھ کے دیے گئے ہیں, پہلے سے قانون سازی کر لی ہے. ایسی کیا ضرورت پیش آ گئی تھی کہ انہوں نے پہلے سے گراؤنڈ بنا لی کہ جو بھی وزیر اعظم آئے گا, نگران وزیر اعظم, وہ تمام معاشی فیصلے بھی کر سکے گا اور وہ ہر اچھے برے کے لیے اس کے پاس اتھارٹی ہوگی. پہلی بات تو یہ ہے کہ دبئی میں ایک بڑی کاروباری شخصیت کے ہاں مولانا فضل الرحمان, آصف علی زرداری اور نواز شریف کے درمیان گفتگو ہوئی ہے, مشاورت ہوئی ہے نگران حکومت اور نگران وزیر اعظم کے نام. کیا وہ بزنس ٹائکون ہے جو پاکستان میں ہے؟ جی بالکل, وہ پاکستان میں, لیکن اس وقت وہ دبئی میں. ٹھیک ہے. تینوں کی وہاں پر ملاقات ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ بہت سارے جو پالیٹیشنز ہیں ان کی بھی وہاں پر ان سے ملاقات ہوئی ہے. اور آپ جب دیکھیں کہ ایک بہت بڑی کاروبار شخصیت آپ کے نگران وزیر اعظم کا فیصلہ کرے, ان لوگوں میں بیٹھے, تو پھر آپ کو اس سے اندازہ ہونا چاہیے. اور ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی تھی, عوام کوئی حق نہیں پہنچتا کہ انہیں پہلے پتا ہو کہ ان کا وزیر اعظم کون ہے. اور دوسری بات مجھے بتائیں, اس ملک میں 75 برس ہو چکے ہیں کہ کون سی چیز ہمیں پہلے پتہ چلتی رہی ہے. ہمیں تو آؤٹ ڈیٹڈ جو انفارمیشن ہے وہ ملتی رہی ہے, اور اگر ہم اس پر گفتگو بھی کرتے ہیں تو اگر وہ آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے. اچھا اب بات یہ ہے کہ دیکھیے جو آپ کے آرمی چیف ہیں, انہوں نے جو دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ یہ گفتگو کی ہے, یہ بات کی ہے, انہیں یہ گارنٹی دی ہے کہ پاکستان کو ایک موقع دیا جائے, اور جو ہمارے دوست ممالک ہیں وہ ہماری اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے ہماری مدد کریں. پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہتا ہے, اسی لیے اکانومی کی صورتحال کو آپ اگر دیکھیں تو انہوں نے خود اس کو لیڈ کیا ہوا ہے, اور وہ سارے پرائم منسٹر کے ساتھ جا کر فیصلے بھی کریں. اور دوسری بات ہے کہ شام صاحب نے بڑی معنی خیز کی تھی کہ اگر یہ حکومت, جانے والی حکومت اس طرح نہیں کرتی تو ممکن ہے کہ یہ بھی ایک رائے ہو کہ 6 ماہ اسی حکومت کو دے دیے جائیں, وہ اکانومی کو بہتر کر لے, کیونکہ جانے والی حکومت یہ بھی نہیں کرتی کہ وہ پیٹرول 20 روپے مہنگا کر دے. یہ بھی دیکھیے یہ ایک تجویز بھی زیر غور ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ نگران کا جیسے یہ تو بڑی سرپرائزنگ تجویز ہے. جو 9 مئی کا IMF کا پروگرام ہے نا, اس کو باندھ دیا گیا کہ آپ نے ہلنا نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جاتے ہوئے آپ پرائسز نہ بڑھائیں. وقت مختصر ہے, ذوالفقار صاحب کا بھی ورژن اس پہ لے لوں. ذوالفقار صاحب ہونے کیا والا ہے, اور اس سارے سینیریو میں مجھے تو مریم نواز کی خاموشی سمجھ نہیں آ رہی. ابھی تک ان کا کوئی خطاب, کوئی جلسہ, کوئی گفتگو سامنے نہیں آ رہی. وہ کس انتظار میں ابھی؟ دیکھیں وہ تو میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کے انتظامات کر رہی ہیں, اور وہاں پہ رابطے میں ہیں, اور یہاں پہ جو چیزیں ہو رہی ہیں بہت حد تک ان سے وہ الگ ہیں, لیکن وہ آگے کی اپنی جو تیاری ہے وہ کر رہی ہیں. دیکھیں 2-3 چیزیں واضح ہیں کہ 20 روپے پیٹرول کو بڑھا دینا قومی مفاد میں, وہ بھی تو وہ ظاہر یہ کرتا ہے کہ الیکشن تو کم از کم آپ کے نہیں ہو رہے. کوئی پولیٹیکل پارٹی حکومت چلے گی ذوالفقار صاحب 2-3 مہینے پہلے میرا نہیں خیال, میرا خیال ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا, اور میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ پرولونگ کرے گا, اور پاکستان کی معیشت ٹاپ پرائورٹی پہ ہے, اس پہ کام ہو رہا ہے. اور جس طرح آرمی چیف فوکس کیے ہوئے ہیں پاکستان کے
اکنامک ایشوز کو جس طرح وہ لیڈ کر رہے ہیں, جس طرح مختلف ممالک سے مل رہے ہیں, جس طرح وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں پرسنلی پاکستان کے لیے, اور جس طرح چیزوں کو لے کے آگے چلنا چاہ رہے ہیں, تو اس کے لیے ایک باقاعدہ ایجنڈا بن چکا ہے. اب جو پولیٹیشینز ہیں, یہ دبئی کی جو میٹنگ کی بات ہو رہی ہے, دبئی کی میٹنگ کے اندر کوئی خوشگوار باتیں نہیں تھیں, بلکہ کچھ ناخوشگوار باتیں تھیں پاکستان کے ٹاپ مقتدر حلقوں کے بارے میں. ریزرویشن وہاں پہ دی گئی اور جو رپورٹ بھی ہوئی, اور جس کے بارے میں کہا گیا کہ پتہ نہیں کوئی پولیٹیکل شخص نہیں ہوگا, گورنمنٹ کو لیڈ نہیں کرے گا تو پھر چیزیں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی. تو وہاں پہ جو بڑے لوگوں نے میٹنگ کی اس پہ بھی کچھ سب اچھا کی رپورٹ نہیں ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح کی سچویشن چل رہی ہے, ان حالات کے اندر آپ پولیٹیکل پارٹیز کی تیاریاں دیکھ لیں, آپ موجودہ حالات دیکھ رہے ہیں, آپ پاکستان کی معاشی صورتحال دیکھ لیں, آپ حالات کچھ بھی ہو ذوالفقار صاحب, معیشت کچھ بھی ہو, وزراء کے للے تللے ان کی عیاشیاں بالکل چل رہی ہیں, اور الیکشن پہ بھی آپ دیکھیے گا ایسا لٹائیں گے اپنے حلقوں میں. ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, واپس آتے ہیں تو دیگر معاملات کی بات کرتے ہیں کہ معیشت کو ٹاپ پریورٹیز پہ رکھا جا رہا ہے, تو کیا فیصلے, کیا اقدامات ہو رہے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان کی معیشت اس وقت ٹاپ پریورٹی ہے اور اس کا اظہار ہم مختلف حوالوں سے دیکھ بھی رہے ہیں. احتشام صاحب, آج پاکستان منرلز کانفرنس ہوئی, وزیر اعظم نے خطاب کیا, آرمی چیف نے خطاب کیا. وزیر اعظم کا خطاب شکووں سے بھرپور تھا, آرمی چیف کی تقریر میں بہت امیدیں تھیں. ہاؤ ڈو یو اینالائز دا ایڈریس آف آرمی چیف اینڈ پی ایم؟ دیکھیں, دو چیزیں بنیادی طور پہ کھل کے سامنے آ گئی ہیں. آج کی جو ٹھیک ہے, کچھ سیاسی باتیں کی, گلے شکوے کیے پرائم منسٹر نے, اور کہا کہ جی سارا کا سارا ملبہ ڈالا انہوں نے پی ٹی آئی کے چیئرمین پہ. ٹھیک ہے, بہت سے حوالوں سے کہہ بھی سکتے ہیں, بہرحال آخری ایک سال میں کچھ کام بھی ہوا تھا, ذمہ کی بات کرنی چاہیے. ظاہر آرمی چیف تو سیاسی آدمی نہیں ہے, انہوں نے تو بات کی کہ جی جو اس وقت وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ذمہ کام ہے, یا انہوں نے خود ذمہ کام لیا ہے, وہ ہے کہ جی کس طریقے سے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو لیور کیا جائے. دیکھیں, یہ آج بھی 24-25% آپ کی جی ڈی پی کا ہوتا ہے, جس کے جہاں غیر ملکی سرمایہ کاری نہیں آتی وہاں ترقی کے دروازے اتنی تیزی کے ساتھ نہیں کھلتے. لیکن ڈاکٹر صاحب, میرے لیے جو زیادہ پریشان کن بات ہے نا, وہ ایک جملہ میں یاد کر رہا ہوں پنجاب میں, اگا چھوڑ پچا چھوڑ, وہ کیا ہوتے ہیں آپ کے جو اس وقت کے ایشوز ہیں. جو اکانومی آپ کی $4 بلین آپ کے کم ہو گئے ریمیٹنس میں, اور $4 بلین آپ کی ایکسپورٹ کم ہوگی, اسٹیٹ اوے سالانہ $8 بلین آپ کے ہاتھ سے نکل گیا. آپ اس کو تو کاؤنٹر کریں کہ یہ کس فیوریٹ بندے کی وجہ سے ہوا نا. چلیں جی, فیوریٹ ہے یا نہیں فیوریٹ, سوال ہوا ہے نا, آپ نے اس پہ کوئی توجہ نہیں دی, آپ اگلے سفر پہ چلے گئے انویسٹمنٹ. دیکھیں, اچھی بات ہے, اور یہ میں تو سن کے مدت ہو گئی ہے جی. آج نیا فگر سنا کہ جی اپنے احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ $3 ٹریلین کے ہمارے مادیات کے ریزروز ہیں. سب 6 ٹریلین کے. چلیں جی, ہوں گے. سوال یہ ہے کہ جی اس کو ایکسپلوریشن کب ہوتی ہے, تیل نکالنا ہو اور کچھ کرنا ہو. ہمیں تو معاہدے انٹرنیشنل کر کے پیچھے بھاگ گئے. بائی دی وے, وہ قاسم کے ابا نے ایک بڑا اچھا کام کیا تھا 2020 کی, یاد ہے آپ کو, بات ہوگی کیکڑا 1 آف شور ڈرلنگ, تیل نکل آیا تھا سمندر سے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ بہت بڑی غلطی کی, آپ نے اناؤنس کر دیا. نتیجہ تن یہ ہوا کہ وہ سیاسی بنیادوں پہ امریکن نے امریکی کمپنی کو کہا کہ آپ چلے جائیں. ایک چیز اس میں اپنا سلمہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ انویسٹمنٹ لے کے آئیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر لیول پلینگ فیلڈ آپ انویسٹر کو نہیں دیں گے, آپ ون ونڈو آپریشن جس کی ہم روزانہ بات سنتے ہیں وہ نہیں کریں گے, غیر ضروری ٹیکسیشن اس کو ختم نہیں کریں گے, اور لوگوں کو اجازت نہیں دیں گے کہ اپنا پروفٹ اور اپنا پیسہ جب چاہیں لے جائیں. بائی دی وے, ابھی بھی $300 ملین کچھ کمپنیوں کا پروفٹ پڑا ہوا ہے حکومت کے پاس پیسے نہیں دینے کے لیے, اور وہیں پڑا ہوا ہے, وہ ان کو دینا انشور کرنا ہوگا. ہم فیسیلیٹیٹ ہی نہیں کر رہے. ڈاکٹر صاحب, دنیا میں چند ایک کمپنیز ہیں جو مائننگ کرتی ہیں. ہمارے 2 کمپنیوں کے ساتھ ہمارا پالا پڑا, واسطہ پڑا. ایک تو بڑا مشکل سا نام تھا آنٹافوگستا, اور دوسری تھی بیرک گولڈ. ان دونوں کے ساتھ ہم نے کیا کیا؟ مجھے پتا چلا کہ آپ کے پاس کوئی بہت اندر کی نیوز ہے, بڑی اسپیشل. دیکھیے, بات آپ نے درست کی کہ درجن بھر سے زیادہ نہیں ہیں یہ مائننگ کمپنیز, اور سب ایک دوسرے سے بات کرتی ہیں, اور اگر ان کا کسی معیشت کے اوپر, کسی ملک کے اوپر اعتماد اٹھ جائے تو پھر اس کو واپس لانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. وہ جو چلین کمپنی جس کا آپ نے ذکر کیا اینٹافاگستا کے نام سے, اس کا ایک احتشام صاحب دفتر تھا. وہ ہیچین کمپنی کون سی تھی؟ جی, ہیچین. وہ کون؟ نہیں, وہ آسٹریلیا میں جو شروع میں آئی تھی, وہ بی ایچ پی تھی. وہ بی ایچ پی آسٹریلین بہت بڑی کمپنی تھی, اوریجنل اس کے پاس گیا تھا. اس نے پھر اپنا حصہ جو ہے وہ بیرک کو اور اینٹافاگستا کو بیچ دیا. یہ اینٹافاگستا کے ایک چلین صاحب اسلام آباد میں ہوا کرتے تھے, اور میری ان سے ملاقات ہوئی تھی کئی سال پہلے. وہ مجھے اپنا جو ان کی طرف والا کیا معاملہ ہوا وہ بتانا چاہ رہے تھے. ان کا احتشام صاحب بڑی عجیب بات ہے, انہوں نے مجھے کہا کہ 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ رشوت مانگتے ہیں,
दो बार रिश्वत मांगते हैं। विफाकी हुकूमत अलग से मांगती है और सूबाई हुकूमत अलग से मांगती है। तो मुझे महसूस ये हुआ कि वो एक दफा तो देने के लिए उन्होंने बजट में रखा, लेकिन दूसरी दफा वो नहीं दे पाए। अच्छा, अब ये जो SIFC बनी है, इसका अगर आप लिटरेचर पढ़े, इसमें इन्होंने लिखा है कि जो सूबों और विफाक के दरमियान में कोऑर्डिनेशन का मामला है वो भी हमारी जिम्मेदारी होगी। ये बहुत बड़ा मसला था। जो बैरूनी सरमायाकार आया करते थे पाकिस्तान में, वो कहते थे कि हमारा विफाकी हुकूमत से बात बन जाती है तो सूबाई हुकूमत जो है वो रोडे अटकाने लगती है। आज सलमा जो 2-3 चीजें जो चीफ साहब ने कही हैं, आर्मी चीफ साहब ने कही हैं, उन्होंने पहले तो कहा कि हमने पाकिस्तान को तरक्की के रास्ते पर डालना है, हमने, मतलब हम सब मिल ले। दूसरा उन्होंने कहा कि रेड टेपिज्म के खिलाफ उसको खत्म करना है, और तीसरा उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेटिक जो रुकावटें खड़ी करते हैं उसको हमने खत्म करना है। वेरी इंपॉर्टेंट। आपने एक जुमला अगर ऐड कर दो जी, मुख्तसरन सर। मुख्तसर देखिए, नाइजीरिया में एक दफा डॉक्टर साहब ये हुआ कि उन्होंने 24 करप्शन की इंतहा है, 24 गाड़ियां बसें किसी मुल्क ने उनको दी। 4 जुमले हो गए। ठीक है जी। ट्रांसपोर्ट के वजीर ने वो कहा जी मुझे 2 बसें मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा जी नहीं दी जा सकती। फाइनली उसको दी गई और कहा गया कि जी ज्यादा बसें जहाज में आई हैं तो 2 बसें जहाज से नीचे करके अनवर साहब, 2 मंसूबे जो खास तौर पे जिनका बड़ा जिक्र होता है, रेकोडेक और सैंडिक, इनमें कितना पोटेंशियल है और कितनी बेरोजगारी को हम खत्म कर सकते हैं अगर हम सही मानों में मादनियात पे तवज्जो देते हैं? देखिए, अगर हकीकी मायनों में जो मादनियात पर तवज्जो दे, जैसे डॉक्टर साहब ने, श्याम साहब ने कहा, बहुत पोटेंशियल है। पाकिस्तान $बिलियन जो है वो सालाना वहाँ से हासिल कर सकता है, एक बात। और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात, जो कि मिनरल्स में बलूचिस्तान में आपको देखा भरा पड़ा है, वहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा मिलेगी, वहाँ पे एहसास महरूमी ख़त्म होगा, वहाँ पे नौजवान पढ़े लिखे आपके पास होंगे, वहाँ पे कंपनीज काम करेंगी, वहाँ पे बहुत सारी इंडस्ट्रीज जो हैं वो इन्वॉल्व होंगी। देखिए, हमें अब इन बुनियादों पर सोचना पड़ेगा। अदरवाइज देखिए ना, एक चीज को नहीं आप फोकस कर सकते। आपने IT को फोकस करना है, आपने ज़रात को फोकस करना है, आपने मादनियात को देखना है। आप देखें ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर वो इन सारी चीजों को फोकस किए हुए हैं, किसी एक नुक्ते पर नहीं रुकेंगे। और अगर ये आप करेंगे तो आपका मुल्क तरक्की करेगा। इसलिए उन्होंने दोस्त ममालिक को भी शामिल किया हुआ है, और यही वजह है कि पाकिस्तान IMF के साथ जो आगे बढ़ रहा है उसमें बहुत ज्यादा कंडीशंस भी हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपको दोस्त ममालिक के साथ भी बढ़ना होगा। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपका रोड इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो आप अपने हमसाया मालिक के साथ ट्रेड भी कर सकेंगे, खित्ते में भी तरक्की आएगी और आपका मुल्क भी खुशहाल होगा। इसलिए हमें इन सारे जो पहलू हैं इनका जायजा लेना पड़ेगा, और हमें तमाम चीज़ों का बगौर जायजा लेकर उस पर एक पॉलिसी बनानी होगी, और उस पॉलिसी का तसलसल मिनिमम 10 ईयर होना चाहिए। 10 ईयर से कम की पॉलिसी नहीं होनी चाहिए। जुल्फिकार साहब, बड़ी अहम बात है कि हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप होती है वो जब भी इन्वेस्टर्स को राग़िब करने की कोशिश करती है, इंटरनेशनल कंपनीज के साथ मुआहदे करती है, उसको कहीं ना कहीं पे ब्रीच करती है। अब इतना ट्रस्ट उठ चुका है कि अब आर्मी चीफ को इंटरवीन करना पड़ता है। अब आर्मी चीफ ये कह रहे हैं कि हमने इस तसलसल को कायम रखना है। दैट मीन्स कि पॉलिटिकल लीडरशिप अगर चेंज भी होती है तो हमारी पॉलिसीज नहीं बदलेंगी। ये कितना इंपॉर्टेंट है, और इस कंटिन्यूटी को आगे बढ़ाने के लिए जाहिर है आने वाली जो गवर्नमेंट्स होंगी, पॉलिटिकल लीडरशिप, उसकी विल भी चाहिए होगी। देखिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला यही है कि नाउमीदी है, मायूसी है, और इन्वेस्टर का इत्मीनान नहीं है, जिसकी वजह से पैसा नहीं आता। और उसके बाद जो इन्वेस्टर्स के साथ, सरमायाकार के साथ होता है, वो बड़ी तफसील के साथ उसकी बात हो चुकी। मुझे इत्तेफाक हुआ शौकत अजीज साहब के साथ एक दफ़ा जाने का, UNO विजिट था उनका, तो वहाँ पे महातीर मोहम्मद से उनकी मुलाकात हुई। तो उन्होंने कहा जी कि हमें कोई नुस्खा बताएं कि पाकिस्तान आपकी तरह हम भी तरक्की कर जाए, हमारा मुल्क भी आगे बढ़ जाए। तो उन्होंने बड़ा सिंपल कहा, उन्होंने कहा जी ये जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज होते हैं ये डेमोक्रेसी के लिए नहीं होते, यहाँ पे थोड़ा सिस्टम को कंट्रोल करके चलना पड़ता है। तजर्बे ने साबित किया, चाइना हो, बांग्लादेश हो, और बहुत सारी मिसालें दी जा सकती हैं, जहाँ पे आपने ये इंक्रोचमेंट्स खत्म की, सिस्टम को जरा कंट्रोल किया, तो वो मुल्क बहुत आगे निकल गए। मार्शल लॉ जब भी लगता है, मैं कोई मार्शल लॉ को सपोर्ट नहीं कर रहा, उसी वक्त मुल्क तरक्की करने शुरू हो जाता है, मुल्क आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। एक मैसेज होता है इन्वेस्टर्स को, बिजनेसमैन को, कंटिन्यूटी का मैसेज होता है। जो कंटिन्यूटी का मैसेज जिस मुल्क के अंदर नहीं होता, वो मुल्क ब्लीड करता है, वहां पे सरमायाकार को इत्मीनान नहीं होता, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। मेरी आज की इस डिस्कशन में आसिम मुनीर साहब से ये एक दर्दमंदाना अपील है, बीइंग पाकिस्तानी, कि जो खजाने नजर आ रहे थे उस पे तो करप्ट माफिया हाथ साफ कर चुका। अब ये जमीन के जेरे जमीन जो खजाने हैं जिसकी वो बात कर रहे हैं, और वो मुल्क की तकदीर बदलना चाहते हैं, और मैं कन्विंस हूं इस पे कि वो बदल सकते हैं।
اور اس کی تھوڑی مانیٹرنگ اتنی اچھی ہونی چاہیے, ٹرانسپیرنسی اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ لوگوں کو اعتماد بھی ہو, اور ہمارے زیر زمین سلمہ اتنے خزانے موجود ہیں کہ پاکستان کی لیکن تقدیر ٹرانسپیرنسی بدلی جا ذوالفقار صاحب سکتی بہت ہے. امپورٹنٹ ہے, بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے. مجھے ایک بریک کی طرف بڑھنے, بریک سے واپس کوشچن کو کنٹینیو کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں عوامی مسئلے کی بات, پیٹرول کی قیمت میں 20 روپے کا اضافہ عوام پہ بم گرانے کے مترادف ہے. احتشام صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, کہنے کو تو جو ہم پروگرام سے پہلے کہہ رہے تھے, ہمیں بہت کچھ کہنا چاہیے, اب کہہ بھی نہیں سکتے, غصہ اپنا کس طرح نکالیں گے. دیکھیں سلمہ, یہ پیٹرول کے بارے میں یا مہنگائی کے بارے میں ایک اچھا خاصا سودہ حال بندہ بھی, اس کے پاس بھلے کروڑوں روپیہ ہو, جب وہ دیکھتا ہے نا کہ ناجائز غیر ضروری طور پہ چیزیں مہنگی ہیں تو اس کو بھی آگ لگتی ہے, اس کو بھی غصہ آتا ہے. اب دیکھیں بات اصل میں یہ ہے کہ آج ہمیں یہ بھگتنا کیوں پڑا ہے, ڈاکٹر صاحب زیادہ بہتر بتائیں گے. دیکھیں LNG کے کانٹریکٹ لینے ہو, تیل باہر سے منگوانا ہو, اب یہ کام آپ دیکھ لیں اسد عمر نے بھی گند کیا, ان سے پہلے ندیم بابر جو تھے اپنا انرجی کے وہ تھے مشیر, انہوں نے مال کھایا مبینہ طور پہ. اس طرح ان لوگوں نے کیا. ابھی رشیا سے تیل منگوا لیا آپ نے, وہ کہتے ہیں جی وہ جو تیل ہے اس کے لیے ایک اسپیشل ریفائنری بنے گی, وہ استعمال ہوگا. وہ کتنا استعمال کر پائیں گے کہ نہیں پائیں. اصل بات ہے کہ اس وقت جو لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے, وہ کہتے ہیں جی پہلی دفعہ IMF کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے, وہ کہتے ہیں جی اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہم اس کو بالکل تبدیل نہیں کر سکتے, اس کو منیمم 9 مہینے میں ہم نے کرنا ہے امپلیمنٹ, تبھی $3 بلین مہنگے, اگلا پیسہ بھی باہر سے جو آئے گا اس سے IMF کے پروگرام میں. لہٰذا اب یہ حکومت جا رہی ہے, لوگ تو دیکھ رہے ہیں جس طرح کہہ رہے ہیں کہ یہ آئیں گے انتخابات میں تو ہم ان سے پوچھیں گے, آئیں ووٹ مانگنے پہ بتائیں گے ان کو. بالکل, جب ووٹ مانگنے جائیں گے پتہ چلے گا. لیکن ڈاکٹر صاحب کی رائے ذرا مختلف ہے. آپ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب بتائیں گے, ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جو ہوا ہے بالکل ٹھیک ہوا ہے. کیوں ڈاکٹر صاحب؟ سر میں 2 حقائق. پہلی حقیقت یہ ہے کہ 5 لاکھ بیرل ہم روز کا استعمال کر رہے ہیں, اس میں سے 90% تیل جو ہے وہ بیرونی ملکوں سے آتا ہے, عالمی منڈی سے آتا ہے. عالمی منڈی میں کچھ ہفتے پہلے $73 کا بک رہا تھا پر بیرل تیل, احتشام صاحب آج وہ $83 پہ پہنچ گیا. 10% اضافہ ہوا. ہمارے ہاں بھی اس کے مطابق ہی اضافہ ہوا. پرابلم کیا ہے؟ دیکھیے عالمی منڈی میں جب قیمت بڑھتی ہے تو یہاں فوراً بڑھ جاتی ہے. اب کوئلے کی قیمت میں 70% کمی آئی ہے, $450 سے $130 پہ پہنچ گیا. ہم کوئلے سے بجلی بنا رہے ہیں, ہمارے یہاں بجلی بڑھ رہی ہے. گیس کی قیمت میں 70% کمی آئی ہے عالمی منڈی کے اندر. گندم کی قیمت میں 25% کمی آئی ہے عالمی منڈی کے اندر. تو جب بڑھتی ہے عالمی منڈی میں تو ہم بڑھا دیتے ہیں, جب وہاں پہ کم ہوتی ہے تو اس کا اثر پاکستان میں نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے, یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو تھا ٹھیک ہے, آپ اپنی بات پہ قائم ہیں. انور صاحب, جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے, نارملی یہ ہوتی ہے کہ اپوزیشن پارٹی سڑکوں پہ نکلتی ہیں, عوام کی آواز بنتی ہیں. یہاں پہ عوام کی آواز بننے والا کون ہے؟ اپوزیشن تو ہے ہی نہیں. آپ نے مل بانٹ کے فیصلے اپنے سوال کا جواب خود دے دیا. اپوزیشن ہو تو سڑکوں پر نکلے, لیکن دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ بالکل سیریس نوٹ, عوام ان حکمرانوں کو گالیاں دے رہے ہیں. دیکھیں 20 روپے پیٹرول بڑھنے کا مطلب ہے آپ کی ضروریات زندگی کی جو اشیاء ہیں وہ اس کی قیمتیں آسمان سے باتیں کریں گے. مجھے بتائیں, بجلی مہنگی, گیس مہنگی, پیٹرول مہنگا, کھانے پینے کی چیزیں مہنگی, اور جس بندے کی تنخواہ 15 سے 20 ہزار ہے, اور ہے, میں یہ ثابت کرتا ہوں, مجھے بتائیں وہ اپنے گھر کا بجٹ کیسے چلائے گا؟ وہ ان حکمرانوں کو بد دعائیں نہیں دے گا, گالیاں نہیں دے گا تو کیا کرے گا؟ اور دوسری بات ڈاکٹر صاحب آپ نے کہ یہ کیا ناانصافی نہیں ہے کہ جب عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت کم ہوتی ہے, کیا اسی حساب سے پاکستان میں پیٹرول پرائسز کم ہوتی ہیں؟ نہیں ہوتی. کیا بجلی کی قیمتیں کبھی آپ نے کم دیکھی؟ بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو عوام کو ریلیف کہاں سے ملا؟ مسئلہ تو یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ نے عوام کو ریلیف نہ دیا تو پھر آپ نے حلقوں میں جانا ہے, تو پھر آپ کو جوتے ہی پڑیں گے. ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب, ہم ہمیشہ تعلیم پہ توجہ دینے کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف ہم ہر چیز کی قیمتیں برابر بڑھائے جاتے ہیں. ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ شرح خواندگی بڑھے, لوگوں کے بچے پڑھیں اور پڑھی لکھی قوم سامنے آئے. ایک شاعر نے بڑا اچھا شعر کہا ہے اس پہ, وہ جس کا ایک ہی بیٹا ہو بھوکا 8 پہروں سے, بتاؤ اہل دانش تم, وہ روٹی لے یا تختی لے. اب حالات اسی طرف جا رہے ہیں, اب تو ہم خودکشیوں کے رجحان دیکھیں گے. بالکل صحیح کہا آپ نے, شعر آپ نے بڑا زبردست پڑھا. دیکھیں یہ جو 20 روپے پیٹرول بڑھا, اس کے 2 مطلب ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے کہ الیکشن کم از کم نہیں ہو رہے, یہ پولیٹیکل پارٹی ورنہ ایسی حرکت نہ کرتی اگر الیکشن ہو رہے. دوسرا مطلب اس کا یہ ہے کہ وہ اوور کانفیڈنٹ ہے کہ بھئی کوئی ایشو نہیں, آپ 40 روپے بھی بڑھا دیں, آپ آ جائیں گے اور آپ کا کوئی مسئلہ نہیں. یہ 2 مطلب ہیں. تیسری بات جس پہ آپ بات کر رہی ہیں, وہ ڈار صاحب نے کہا کہ قومی مفاد میں وہ اضافہ کر رہے ہیں. یعنی چیئرمین سینٹ کی برات بھی قومی مفاد میں بڑی تھیں, ارکان اسمبلی کو اربوں روپے بھی قومی مفاد میں بانٹے گئے. اس ملک کے اندر جو کرپشن ہوتی ہے وہ بھی قومی مفاد میں ہوتی ہے. 85 لوگوں کی جو کابینہ بنی ہے وہ بھی قومی مفاد میں ہے. سرکاری افسروں کو جو گاڑیاں تقسیم ہوئی ہیں وہ بھی قومی مفاد میں ہے.
यहाँ हर काम कौमी मफाद में होता है, और कल को आप और मुझे जब इस लेवल पे ले जाया जाएगा कि लोग बेचारे खुदकुशियां करेंगे तो कहेंगे ये भी कौमी मफाद में है, क्योंकि आबादी में इजाफा बहुत हो रहा है, वसाइल बहुत कम हो रहे हैं, तो हम तो कौमी मफाद में लोगों को मार रहे हैं, आबादी कम कर रहे हैं। और तो आबादी कम करने का कोई चूंकि प्रोजेक्ट कामयाब हुआ नहीं, तो मैं समझता हूं कि जो कुछ भी वो बेचारे करते हैं वो कौमी मफाद में ही सलमा करते हैं। वो बड़ा रोते हुए, बड़ी परेशानी में, यकीन करें खाना नहीं खाया उन्होंने 2 दिन से, बड़ा रोते हुए समरी पे साइन किए हैं, बड़े अपसेट है, बहुत परेशान है। आप यकीन रखें कि वो हमारे लिए सोचते हैं, हमारे लिए बहुत परेशान है। कौमी मफाद में सब कुछ किया उन्होंने। ठीक है, एहतशाम साहब एक छोटा सा कमेंट इस पे कर दें कि अभी जो कीमतें हम देख रहे हैं कि बढ़ रहे हैं, कासिम के पास जाते हुए 200 अरब की सब्सिडी दे गए थे, कौमी खजाना खाली हो गया था। क्या ये गवर्नमेंट इलेक्शन में जो हीले बहाने तराश रही है, जो इतने पैसे लिए IMF से, अभी क्या उसमें पॉसिबल नहीं है कि पेट्रोल पे सब्सिडी दे दी जाए? देखिए वो तो नहीं दे सकते ना, IMF की कड़ी शराइत है, वो नहीं हो सकता। सब्सिडी जो चंद एक चीज़ों पे है वो करेंगे, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम उसका पैसा रखा हुआ करेंगे, कुछ फूड आइटम पे थोड़ा बहुत किया हुआ है। अब ये सब्सिडी वाला भी मामला खत्म हो गया। एक चीज बड़ी है मैं डॉक्टर साहब, ये बजट बनाते हुए जो डॉलर का रेट तय करते हैं कि पूरे साल तक हम वही रखेंगे, उसमें फिर आप देख लें पेट्रोल किस कीमत पे इन्होंने इंपोर्ट करना है, किस कीमत पे बेचना है, वो विंडफॉल गेन इनका इतना आ रहा होता है कि उसका हिसाब नहीं। इसलिए लोग रोते हैं कि जी आप 5 रुपए बढ़ाते हैं, कम करते हैं, 20 रुपए आप कम करते हैं। डॉक्टर साहब एक छोटा सा कमेंट इस पे कि कल गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा था कि हमारे यहाँ महंगाई की शरह रवा साल में 29% रहेगी। ये जिस हिसाब से हम चीजों की कीमतें बढ़ती देख रहे हैं 29% रहेगी? देखिए सलमा, मेरा फोकस होता है खुराक की कीमतें किस रफ्तार से बढ़ रही हैं। स्टेट बैंक के गवर्नर ने जो है वो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जिसको हम कहते हैं, वो तकरीबन 52% से बढ़ी है खुराक की कीमतें। और अब मेरा ये ख्याल है कि फ्यूचर में 52% से नहीं बढ़ेंगी, वो शायद 40 या 45% पे आ जाएंगी। इसका मतलब ये है कि घोड़ा भाग रहा है, लेकिन उस घोड़े के भागने की रफ्तार थोड़ी कम हो रही है। ठीक हो गया। जुल्फकार साहब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हर जुल्म का जो फैसला है, जो कौम के खिलाफ जाता है, उसको IMF के ऊपर डाल देते हैं। कभी ये नहीं कहा कि IMF के किस ऑर्डर में, किस पैकेज में लिखा है कि आपकी अय्याशियां उसी तरह चलती रहेंगी, आपके मौज मेले उसी तरह चलते रहेंगे, और अवाम को आपने रगड़ा देना है, अवाम के ऊपर टैक्सों की भरमार करनी है, अवाम के ऊपर। यानी IMF नहीं कहता कि आप शाह खर्चियां करते रहें और अवाम को सब्सिडी ना दें। ठीक है, ये अपने पैसों पे कट लगा के अनवर साहब कर सकते हैं अवाम को? पॉसिबल नहीं है। देखिए अरबों रुपए जो है इनके पेट्रोल पे लगते हैं, इनके यशों पे लगते हैं, तनख्वाहों और मराद पर लगते हैं। यही अगर इस पर कट लगाकर आवाम को रिलीफ दिया जाए तो मैं समझता हूँ कि हकीकी मायनों में आप जमहूरी हुकूमत की बात कर सकते हैं। अदरवाइज आप देखें इस जुल्म की वजह से आपको अंदाजा होगा कि इन हुक्मरानों के साथ क्या होगा। सैलाब काबीना के खर्चे कम नहीं होंगे, अवाम इसी तरह पिसते रहेंगे। ये जितने भी रहे, जितने IMF से कर्जे लिए गए हैं वो हमारी जेबों से जाएंगे, और पेट्रोल की कीमतें जब आलमी मंडी में बढ़ेंगी तो हम पे इसी तरह से बम गिराए जाएंगे। पब्लिक ओपिनियन का वक्त खत्म हुआ, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।